موقع آیا ہے بعض باتیں میں ڈکی چھپی اشاروں کے نام میں آپ سے کروں گا بعض واضح جب اسپیکر جتنا چارج پارلیمنٹ کیا تھا یہ پلیز آرڈر ان دا آرڈر ان دا ہاؤس پلیز تشریف رکھ کے بات کیجئے آنریبل ممبر بات کر رہے ہیں پلیز تشریف رکھے ذرا آنریبل ممبر بات جی جتنا چارج ماحول تھا ایک دوسرے کو ہاتھ ملانا تو کیا ایک دوسرے کی شکل دیکھنا لوگ پسند نہیں کر رہے تھے جو کچھ ہوا اب یہ ہے جناب اسپیکر لوگ اکٹھے بیٹھنا شروع ہو گئے ہیں ناؤ اس سلسلے میں دا بار از ان دیئر کورٹ اور پھر جناب اسپیکر جو اسپیشل کمیٹی بنی ہے یہ بھی اس ماحول کو زیادہ مثبت انداز میں چونکہ وہاں سب کی نمائندگی ہے سب وہاں موجود ہیں ہمارا لا منسٹر انتہائی آئین کا ماہر بھی ہے گوہر صاحب بھی ہماری تاریخ جناب اسپیکر انتہائی تکلیف دہ تاریخ ہے اس ملک کی اس کو دیکھا جائے تو 1947 سے لے کر 1970 تک یہی آئینی کشمکش اسی پہ نتیجے میں کچھ اشارے فاروق نے کر دیے ہمارا ملک ٹوٹا بڑی مشکل سے جناب اسپیکر 1973 کا آئین بنا 1973 کا آئین جن بزرگوں نے بنایا انہوں نے اپنے کلیکٹو وزڈم میں جو چیزیں رکھی ہیں ہمیں انہیں باہر رکھنا چاہیے ممبر آتا ہے آپ ممبر بنتے ہیں ہم بنتے ہیں تو پہلا کام یہ ہوتا ہے کہ اس سے آئین کے تحفظ کی قسم لی جاتی ہے میں آئین کا تحفظ کروں گا اور میں اس کا دفاع کروں گا آئین کاغذ کا ٹکڑا نہیں ہوتا جناب اسپیکر یہ قوموں کے درمیان ملک میں عوام کے درمیان ایک عمرانی نمائندہ معاہدہ ہوتا ہے سوشل کانٹریکٹ ہوتا ہے اور اس کا بہت بڑا تقدس ہوتا ہے مذہبی کتابوں کے بعد سب سے مقدس چیز ہوتی ہے وہ قوموں اور ملکوں کے آئین ہوتے ہیں آئین میں امینڈمنٹ میں نہیں سمجھتا اگر ہمارے لا منسٹر صاحب کچھ امینڈمنٹ لانا چاہتے ہیں میرے خیال میں وہ بیہائنڈ دا ڈور اسپیشل کمیٹی میں بہت کچھ محنت کر کے سب کو اس بات پہ متفق کر سکتے ہیں اس ہاؤس میں کوئی بھی ایسا آدمی نہیں ہے جو آئین کی بالادستی نہیں چاہتا اس ہاؤس میں کوئی بھی ایسا آدمی نہیں ہے جو اس ہاؤس کو طاقت کا سرچشمہ نہیں بنانا چاہتا اس ہاؤس میں کوئی ایسا آدمی نہیں ہے جو اس بات سے متفق نہ ہو کہ ہر ادارے کا جو اپنا فریم ہے اس ادارے کو اس فریم میں ہونا چاہیے پھر میرے مراد ڈسٹیبلشمنٹ اسپیکر ایک انجانا خوف ہے ایک انجانا خوف ہے اس خوف سے ہم نے اپنے آپ کو نکالنا ہوگا ہم اسلام کا بھی وہ کرتے ہیں ہم مسلمان بھی ہیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرے اچھے بندے اللہ ان عباد اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون وہ نہ کسی کبھی خوف زدہ ہوتے ہیں اور نہ کبھی غمگین ہوتے ہیں اور ہم نے کن سے لڑنا کن سے جھگڑنا ہماری افواج ہیں ہماری ججز ہیں ہمارے جرنلسٹ ہیں ہمارے عوام ہیں اگر ہر ادارہ اپنے اس میں رہے وی رسپیکٹ ایچ ادر گرین اس کا نہ سینٹ چیئرمین خیال رکھ سکتا ہے نہ آپ کو رکھنے کی اجازت ہے اور ہم خود بھی بڑے بگڑے لوگ ہیں باغے بھاگا جاتے ہیں لوگوں کے سامنے اپنے وہ کرتے ہیں تو جناب اسپیکر یہ جو کل گڑبڑ ہو رہی تھی ہمارے وزیر صاحب نے کافی ایکسپلینیشن دی میرے خیال میں کچھ تو تھا جس کی پردہ داری تھی میرا جی جناب اسپیکر میرا ایک ووٹ ہو
میرے پاس دو ووٹ ہوں، میرے پاس دس ووٹ ہوں، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں، اس ہاؤس سے وعدہ کرتا ہوں، اللہ کے ناموں سے وعدہ کرتا ہوں، بغیر پوچھے جناب اسپیکر، بغیر پوچھے آپ اس میں ترمیم لانا چاہیں، نوید قمر لانا چاہے، خورشید شاہ لانا چاہے، راجا لانا چاہے، منسٹر صاحب لانا چاہیں، مثبت پازیٹیو امنڈمنٹ، جمہوری امنڈمنٹ طاقت، اس پارلیمنٹ کو طاقت کا سچشمہ بنانا، آئین کی بالادستی بنانا، ہر ادارے کو اپنے فیم میں رکھنا جناب اسپیکر۔ لیکن گڑبڑ نہ کریں، امنڈمنٹ کے نام پہ رہا تم ادھر گھسو وہاں سے، یہ آیا وہ گیا، یہ آیا وہ گیا، کس لیے؟ کیا ود کمپیل ہے، کس لیے آتے ہو میرے پاس؟ میں شکر ادا کرتا ہوں آج تک کسی نے نہ مجھے ٹیلی فون، کسی لانا چاہتا ہے۔ ہمارے وزیر صاحب نے بات کی کیسز ڈیلے ہوتے ہیں، ہم دنیا میں رہتے ہیں، یہ سارے پڑھے لکھے لوگ ہیں، دنیا نے اس کا علاج کیا کیا ہے؟ امریکہ میں کیا علاج ہے، برٹن میں کیا علاج ہے، ہندوستان میں کیا علاج ہے، فلانی جگہ کیا علاج ہے؟ پارلیمنٹ، میں نہیں سمجھتا کہ غلطی نہ کر جاؤں، پارلیمنٹ حکم دے دے کہ اتنے اتنے پیریڈ میں فلانے کیس کا فیصلہ فلانے جج کو کرنا ہے، یو مسٹ ڈو اٹ۔ تین مہینے دے دیں، چار دے دیں، پانچ دے دیں، چھ دے دیں، یہ کہ بیس بیس سال تک چلتا رہے؟ جناب اسپیکر، ہم اس ملک میں رہتے ہیں، دنیا میں رہتے ہیں، جمہوری پریزیڈینشیل وہ بھی ہیں، پرائم منسٹر والے بھی ہیں، ہماری اپنی پارلیمنٹ میں بعض مشکلات ہیں۔ میں آپ کے تھرو وزیر صاحب سے وہ کہوں گا، چاہے وہ راجا صاحب وہ نوید کے پاس بیٹھے ہیں، 1973 میں ہمارا کنسٹیٹیوشن بنا ہے، ہمارا وہ آرگن اب بھی مفلوج ہے، سینیٹ آف پاکستان، طاقتور بنائے اس کو آئین کی روح کے مطابق، آئین کی روح کے مطابق پارلیمنٹ کو، اس کو پارلیمنٹ مضبوط ہو نہیں سکتی۔ بائی کیمرل سسٹم ان ملکوں میں ہوتا ہے جہاں ایک اس کی اکثریت ہوتی ہے، تو وہاں اس کمزوری کا علاج کیا جاتا ہے، وہ سفارشات بیچتی ہے۔ جناب اسپیکر، آپ یہ وزیر صاحب، یہ جناب اسپیکر، آپ آدھے گھنٹے میں کر سکتے ہیں، سینٹ کو طاقتور بنائیں، وہ طاقت دیں جو قومی اسمبلی کے بات ہے۔ ہم نے کیا دوسری بات، آخری وہ یہاں صوبوں کی بات ہوئی، پشاور کے خیبر پشتونخوا کے لوگ بیٹھے ہیں، بلوچستان کے لوگ ہیں، سندھ کے ہیں، وہ ہیں، جناب اسپیکر 70 سال سے لوگ چیخ رہے ہیں، اینی گارنٹی دے دو، معاملہ ختم۔ جہاں جناب اسپیکر بے انصافی ہوتی ہے، وہاں نفرتیں بڑھتی ہیں اور نفرتیں جنگوں کو جنم دیتی ہیں۔ اپنے اپنے سندھ کے سائر و وسائل سندھیوں کے حوالے کر دیں، بلوچوں کے سائر و وسائل بلوچوں کے حوالے کر دیں، بی دا کسٹوڈین آف دس ہاؤس، کچھ نہیں ہوگا۔ یا آئے ہیں 400-500 بندے جو بھی ہیں جناب اسپیکر، سب کو بولنے دیں۔ ایسے بہت سارے ممبر ہیں جو 5 سال میں ایک بات کیے بغیر ریٹائر ہو جاتے ہیں، ہمارے پاس 8-8 گھنٹے ہیں، 9-9 گھنٹے ہیں، یا مشکلات ہوتی ہیں، لوگ مرتے ہیں، دھماکے ہوتے ہیں، لیٹ پارلیمنٹ ڈسکس اٹ۔ ہماری بہنیں بھی بولیں، ہمارے اقلیتیں بھی بولیں، ہمارے دوست بھی بولیں جناب اسپیکر۔ اور میں ایک تجویز وہ بھی دوں گا، چونکہ آپ ہر ممبر سے، یا آپ نہیں، ہمارا آئین ہر ممبر سے آئین کی تحفظ کی وہ لیتا ہے، میری تجویز یہ ہوگی کہ ان کو آئین پڑھانے یا سمجھانے کے لیے کوئی وہ ہونا چاہیے، تاکہ ہم سب آئین سے وہ کر لیں۔ تھینک یو ویری مچ۔